بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب جبکہ سارا شہر کاروان عشق کے استقبال کے لیے آ چکا تھا، لہٰذا دل سوز اور حزن و بکا کے ماحول میں یہ قافلہ مدینہ کی طرف روانہ ہوا۔ یہ جمعہ کا روز تھا جب کاروان عشق مدینہ میں داخل ہوا، چنانچہ سب مل کر روضہ رسول کی طرف چلے۔ ادھر مسجد نبوی میں خطیب جمعہ کا خطبہ دے رہا تھا کہ اہل بیت علیہ السلام نے لوگوں کو امام حسین علیہ السلام اور ان کے اہل بیت کے مصائب سنائے، پس ہر طرف عزاداری کا سما پیدا ہو گیا، حتیٰ کہ جو خطیب جمعہ کا خطبہ دے رہا تھا وہ گریہ کرتے ہوئے مسجد چھوڑ کر چلا گیا۔ بی بی ام کلثوم سلام اللہ علیہا حالت گریہ میں مسجد نبوی میں داخل ہوئیں اور قبر نبی کی طرف منہ کر کے کہا، نانا آپ پر ہمارا سلام ہو، میں آپ کو حسین کی خبر سنانے آئی ہوں۔ بس یہ سننا تھا کہ روضہ رسول سے رونے کی آواز بلند ہوئی۔ بس جب اس آواز کو تمام لوگوں نے سنا تو لوگوں نے دھاڑے مار کر رونا شروع کیا، اور فقط لوگوں نے گریہ نہیں کیا بلکہ مسجد نبوی کے در و دیوار بھی گریہ کر رہے تھے۔ اس کے بعد امام سجاد آگے بڑھے، قبر نبی پر ہاتھ رکھا اور رسول خدا کو ان کے لخت جگر کا پرسہ دیا اور خود بھی گریہ کرتے رہے۔ اس کے بعد بی بی زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا شریکت الحسین آئیں اور مسجد نبوی کے دونوں دروازوں کو پکڑا اور بلند آواز سے کہا، نانا میں آپ کے پاس اپنے ماں جائے حسین کی شہادت کی خبر لے کر آئی ہوں۔ بس یہ کہنا تھا کہ لوگوں کا گریہ مزید بلند ہوا۔ پھر بی بی نے اپنے نانا کو مخاطب کیا اور کہا، نانا اٹھو، اپنی ستم رسیدہ اور غمدیدہ بیٹی زینب کا حال پوچھو، اپنی مظلومہ بیٹی سے اپنے شہید مظلوم بیٹے کا حال پوچھو۔ نانا اگر آپ ہمارے ساتھ کربلا کے دشت میں موجود نہ تھے مگر میں تو تھی، بس میں ان میں سے ہر ایک کا حال بتاؤں کہ نانا ہمارے اوپر کیا گزری۔ بس قبر نبی پہ کاروان عشق نے اہل بیت علیہ السلام کے اس قدر مصائب بیان کیے کہ پورا مدینہ ماتم زدہ ہو گیا، اور کوئی شخص ایسا نہیں تھا کہ جس نے اہل بیت کے مصائب پر گریہ نہ کیا ہو، اور جس کو بھی معلوم ہوتا تھا وہ مسجد نبوی میں آتا تھا اور ان بیبیوں کو ان کے شہیدوں کا پرسہ دیتا تھا۔ اہل بیت کے مصائب پر بنی ہاشم پر کیا گزری اور اہل مدینہ پر کیا گزری، انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں بیان کریں گے۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔